نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمہ Surah At-Taubah, Raku number 4, Ayat number 25. Laqad, albatta yakinan, nasarakumullahu. Nasara, matat ki, kum tumhari. Allahu, Allah ne, fi, beach, me, mawatwina. موقعوں پہ بہت موقعوں پہ بہت سی دفعہ بہت اوکیشنز پہ کثیرتاً بہت سے البتہ یقیناً مدد کی تمہاری بیچ موقعوں میں بہت سے وَيَوْمَ حُنَيْنِن اور دن حُنَيْن کے اِس جَبْ اَعْجَبَتْكُمْ عَيْن جِمْ بَا اچھا لگنا جب اچھا لگا تم کو جب بھائی تم کو پسند آئی تم کو اچھی لگی تم کو کثرتکم کثرت تمہاری فلم تغنی عنکم شیئا فا پس لم نہیں تغنی اس نے فائدہ دیا وہ نفع دیا وہ فائدہ دیا عنکم تم کو یا تم سے شیئا کچھ وزاقت زود یا قوف زیق کس کو کہتے ہیں تنگی کو اور وہ تنگ ہو گئی مؤنث ہے نا زمین آپ کو پتہ ہے سماوی چیزیں مؤنث ہوتی ہیں سورج چاند ستارے زمین آسمان عربی میں مؤنث سمجھے جاتے ہیں اور وہ تنگ ہو گئی علیکم الارض پر تمہارے زمین بما فرحوت ساتھ جو فراخی یعنی زمین کی جو فراخی ہے اس کے باوجود وہ تنگ ہو گئی ثم پھر واللہی تم پھر گئے تم پلڑ گئے تم مدبرین پیٹ پھیرنے والے ثم پھر انزل اللہ اتارا اللہ نے سکیناتہ سکینہ سکون اطمینان اس کا علی اوپر رسول ہی اس کے رسول کے وعلی المؤمنین اور اوپر مومنوں کے وانزلا اور اس نے اتارا جنودن جیم نون دال جند کہتے ہیں لشکر کو جنود اس کی جمع اور اس نے اتارا کچھ لشکر لمتا روحا نہیں تم دیکھتے اس کو وَعَذَّبَ الَّذِينَ قَفَرُوا اور اس نے عذاب دیا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا وَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ اور یہ بدلہ ہے کافروں کا ثُمَّ يَتُوبُ اللَّهِ پھر وہ توبہ قبول کی اللہ نے پھر وہ متوجہ ہوا اللہ مِن بَعْدِ ذَلِكَ سے بعد اس کے عَلَى مَنْ يَشَاءُ اوپر جس کے وہ چاہتا ہے وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ اور اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو اِنَّمَا الْمُشْرِكُونَ بے شک صرف مشرک نجسن نجس ہیں ناپاک ہیں
نجس کیسے ہو چیز کو جو شدید ناپاک کی ہو. بے شک صرف مشرک نجس ہیں, ناپاک ہیں. فلا پسنا یا قرب المسجد الحرام, پس نہ وہ قریب جائیں مسجد حرام کے. بعد عامہم ہذا, پس نہ وہ قریب جائیں. بعد بعد عام سال ہم ان کے, پس نہ وہ قریب جائیں بعد ان کے سال. ہذا اس کے, یعنی اس سال کے بعد مشرک خانہ کعبہ کے قریب نہیں جائیں گے. وَإِنْ خِفْتُمْ, اور اگر خوف کرتے ہو تم, اور اگر ڈرتے ہو تم. عَيْلَةً, تنگ دستی کا, مالی تنگی کا, تنگ دستی کا, اکنومک کرائسس کا. فَسَوْفَا, پَسَنْ قَرِيب. يُعْنِيكُمُ اللَّهُ, وہ غنی کر دے گا تم کو اللہ, انڈیپینڈنٹ کر دے گا, لا پرواہ کر دے گا, بے پرواہ کر دے گا, انڈیپینڈنٹ کر دے گا قوم تم کو اللہ. من فضلہ, اس کے فضل سے. انشاء, اگر وہ چاہے گا. ان اللہ علیم حکیم, بے شک اللہ جاننے والا حکمت والا ہے. قاتل الذین لا یؤمنون باللہ, قاتلو, کیا کرو, الف بیچ میں قاف اور تا کے. تم لڑو کن سے, ان لوگوں سے جو لا یومنون, نہیں وہ ایمان لاتے. کس پر؟ باللہ, ساتھ اللہ کے. ولا بالیوم الاخری, اور نہ ساتھ آخرت کے دن کے. تم قتال کرو, تم لڑو ان لوگوں سے جو نہیں ایمان لاتے ساتھ اللہ کے اور نہ ساتھ آخرت کے. وَلَا يُحَرِّمُونَ مَا حَرَّمَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ, اور نہیں وہ حرام کرتے. وَلَا, اور نہیں, يُحَرِّمُونَ, وہ حرام کرتے. ما, جو, یا جس کو. حرم اللہ, حرام کیا ہو اللہ نے. وَرَسُولُهُ, اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. وَلَا, اور نہیں, یدینونا, وہ دین بناتے, وہ اپناتے, وہ اڈاپٹ کرتے, وہ ایکسیپٹ کرتے, وہ دین بناتے, وہ اپناتے دین الحق کی, دین حق کو. یعنی جو لوگ دین حق کو ہی اپنا دین نہیں بنا رہے, تو تم ان کے ساتھ قتال کرو. کون سے لوگ؟ من الذین اوت الکتابا, من سے, الذین, ان لوگوں میں سے, ان لوگوں میں سے جو, اوتو, دیے گئے, الکتابا, کتاب. حتی, یہاں تک کہ, یعطوا الجزیہ, وہ دے دیں, یہاں تک کہ وہ دیں. عطا کرنا اسی سے ہی ہے. عطا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دینا. یہاں تک کہ وہ دیں, وہ ادا کریں جزیہ. ایدیں وہم صاغرون, ید کہتے ہیں ہاتھ کو, ان کا مطلب سے. یہاں تک کہ وہ دیں, وہ ادا کریں جزیہ ہاتھوں سے, یعنی اپنے ہاتھ سے تمہیں جزیہ دیں. وہم صاغرون, اور وہ سواد, قوین, را, کاف با را, بڑا, سواد غین را, چھوٹا, اکبر, سب سے بڑا, اصغر, سب سے چھوٹا, صاغر, چھوٹا, صاغرون, جمع, صاغرون, چھوٹے ہونے والے, چھوٹے درجے کے یا چھوٹے ہونے والے. وقالت الیہودو, اور وہ کہتے ہیں یہود, عزیر ابن اللہ, عزیر کیا ہے؟ اللہ کے بیٹے ہیں. وقالت النصارى, اور کہتے ہیں نصارى, عیسائی, المسیح ابن اللہ, مسیح بیٹے ہیں اللہ کے.
Zalika, ye kahuluhum. Baat hai unki. Yani, ye hakikat nahi hai. Ye unki baat hai. Ye baat hai unki. Bi afwahihim. Saat unke muh hoke. Yani, ye to unke muh ki baat hai na. Ye baat hai unki. Saat unke muh hoke. Yuzahiuna. वो देखा देखी करते हैं, वो देखा देखी करते हैं, वो तकलीद करते हैं। قول الذين كفروا من قبل बात की वो देखा देखी करते हैं, पैरवी करते हैं, तकलीद करते हैं, पीछे चलते हैं। बात उन लोगों की जिन्होंने कफरू कुफर किया, मिन قبل पहले से। कातलहुमुल्लाह, मार हो उन पर अल्लाह की, मार हो उन पर अल्लाह की। अन्ना युफकून, किधर से, कहां से वो बहकाए जाते हैं। इत्तखज़ू, उन्होंने पकड़ लिया है, उन्होंने बना लिया है। रूफर्ड क्या है? खौ दाल वाव। उन्होंने पकड़ लिया, उन्होंने बना लिया है। अहबारहुम, उनके उलमा को, अपने उलमा को, अपने अपने पादरियों को, अपने उलमा को। वरुहबानहुम, और उनके राहिबों को। राहिब कौन होते हैं? राहबा, पीछे हमने पढ़ा था, तो रहबूना, तुम डराते हो। राहबा, डरना। राहिब, डरने वाला। राहिब किसको कहते थे? ईसाइयों के वो उलमा जो दुनिया की नेमतों में मुलव्वस होने के डर से दुनिया को छोड़ के जंगलों में भाग जाते हैं, ना वो शादियां करते हैं, ना ब्याह करते हैं, ना चखाते हैं, ना पहनते हैं। राहिब, और दूसरा मतलब लिखे दरवेश, साधु दरवेश। उन्होंने पकड़ लिया, उन्होंने बना लिया उनके दरवेश, उनके उलमा को और उनके दरवेशों को, उनके राहिबों को। अरबाबन, कुछ रब, कुछ रब। मिंदूनिल्ला, अल्लाह के सिवाय। वल मसीहा बना मरियम, और मसीह इब्ना मरियम को भी, यानी अपने रबों को, अपने पादरियों को, अपने उलमा को, अपने मशाइख को भी रब बना लेते हैं और अपने नबी को भी रब बना लेते हैं। वमा उमिरू, और नहीं वो हुक्म दिए गए, और नहीं वो हुक्म दिए गए। इल्ला लियाबुदू, मगर या सवाए ये कि वो इबादत करें। इलाहु वाहिदन, एक माबूद की, यानी हुक्म थे उन्हें एक ही अल्लाह की इबादत का दिया गया था, लेकिन रबों को, पादरियों को, दरवेशों को, अपने नबियों को, वह सभी को रब बना लेते हैं। सुभानहू, पाक है वो। अम्मा युशरिकून, से जो, अम्मा कौन से दो लफ्ज को बंद के बनता है, अन और मा। अम्मा, अन और मा, से जो युशरिकून, वो क्या करते हैं, वो शिर्क करते हैं। युरीदूना, रा वाओ दाल, वो इरादा करते हैं, वो चाहते हैं। अयुतफियू, अयुतफियू, ये कि वो बुझा दें, एक्सटिंग्विश कर दें, फूके मार मार के बुझा देना, ये कि वो फूकों से बुझा दें, वो बुझा दें। नूर अल्लाह ही, नूर अल्लाह का, भी अफवाहिम, साथ उनके मुंहों के। वो इरादा करते हैं, वो चाहते हैं ये कि वो बुझा दे नूर अल्लाह का, साथ उनके मुंहों के। वयअबुल्लाह, और वो इनकार करता है अल्लाह। इल्ला, मगर ये के, अयुतिम नूरहू, ये कि वो पूरा करेगा नूर उसका। वलौकारे हल काफिर हूं, और अगरचे वो नापसंद करें काफिर।
هو الذي وہ وہ ذات ہے جس نے ارسل رسولہ اس نے بھیجا اس کے رسول کو بالہدا ساتھ ہدایت کے ودین الحق اور دین حق کے کیوں بھیجا لِيُزْهِرَهُ تاکہ وہ غالب کر دے اس کو تاکہ وہ غالب کر دے اس کو عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ اوپر دین اس کا اوپر دین سارے کا سارا اس کا یعنی جو دنیا کے سارے ادیان ہیں اس پر غالب کرنے کے لئے تو اللہ نے دین رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تھا وہ ذات ہے جس نے بھیجا اس کے رسول کو ساتھ ہدایت کے اور دین حق کے تاکہ وہ غالب کر دے اس کو اوپر سارے کے سارے ادیان کے وَلَوْ كَارِحَ الْمُشْرِكُونَ اور اگرچہ کافراہَ قَرَاحَت اور اگر تے اردو کے لفظ کون سے کراہت مکروہ اور اگرچہ ناپسند کریں مشرک شرک کرنے والے یا ایوہ الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو ان قصیرن بے شک بہت سے من الاحباری علماء میں سے حبر کی جمع احبار بے شک بہت سے علماء میں سے ورحبانی اور درویشوں میں سے راہبوں میں سے لَيَقُلُونَ البتہ وہ کھاتے ہیں حمزہ کاف لام اموال الناس مال کی جمع اموال مال لوگوں کے بالباطلی ساتھ باطل طریقے کے باطل کیا ہوتا ہے حق کا اپوزٹ باطل ساتھ باطل طریقے کے وَيُسُدُّونَ سُوَدْ دَال دَال سُوَدْ کس کو کہتے ہیں رکاوٹ کو آر کو بیڑیر کو اور وہ روکتے ہیں عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ راستے سے اللہ کے وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِزَّةَ وہ جمع کرتے ہیں کاف نون زا خزانے کا ڈھیر چھپا کے بخل سے جمع کر کے رکھا ہوا خزانے کا ڈھیر پھر دیکھیں کاف نون زا بخل حرص خوص تما سے چھپا کے رکھا ہوا جمع کیا ہوا خزانے کا ڈھیر اور وہ لوگ جو وہ جمع کرتے ہیں الذہب سونا والفضہ اور چاندی وَلَا يُنفِقُونَهَا نُون فَا قَوْف اور نہیں وہ خرچ کرتے ہاں اس کو کس کو اپنے خزانے کو سونے چاندی کے کنز کے ڈھیر کو اور نہیں وہ خرچ کرتے اس کو کس میں فی سبیل اللہ پیچھ راستے میں اللہ کے ان کو کیا کرو فَبَشِّرْهُمْ پس کچھ خبری دے دو اچھا صدقہ نہ کرنے والوں کو خوشخبری یہ نہ جیسے ایک سرکاسٹکلی اللہ سبحانہ وتعالی جیسے غصے میں ناراضگی میں ٹیڑے طریقے سے بات ہو رہی ہے بس خوشخبری دے دو پھر ان کو سمجھائی بس خوشخبری دے دو بشارت تو دے ان کو کس کی بعذاب علیم سرکازم سمجھا رہی ہے ساتھ ایک عذاب دردناک کیا ہے وہ عذاب جو سونے چاندی کے ڈھیر رکھنے کے باوجود اس مال کو اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے ان کا عذاب کیا ہے یوما دن یوحما وہ گرم کیا جائے گا سنکا جائے گا تاپا جائے گا دہکایا جائے گا علیہا اوپر اس کے فی ناری جہنما بیچ آگ میں جہنم کی استغفر اللہم اجرنا من النار دن وہ تاپا جائے گا دہکایا جائے گا اوپر اس کے بیچ آگ پہ جہنم کی پھر کیا کیا جائے گا فَتُقْوَا پھر داغا جائے گا پس داغا جائے گا بیہا ساتھ اس کے کس کے وہی دہکائے ہوئے سونے چاندی کے کس کے ساتھ جِبَاهُمْ پیشانیوں کو ان کی
وَجُنُوبُهُمْ جِيم نُون بَا جَمْب پہلو کو کہتے ہیں جنوب اس کی جمع ہے اور پہلوں کو ان کے ساتھ اس کے ان کی پیشانیوں کو اور پہلوں کو ان کے وَزَهُورُهُمْ زُوَادْحَا رَا پیٹ کو کہتے ہیں پشت کو کہتے ہیں زہرہ زہور اس کی جمع ہے اور پشتوں کو ان کی یہ سٹیمپس اور داغ لگائے جا رہے ہیں اچھا صرف داغ نہیں ہے ایسا ڈانٹ بھی ہے حَذَا مَا قَنَزْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ یہ ہے جو حَذَا ہی ہے مَا جو قَنَزْتُمْ کنز کیا تم نے جمع کیا تم نے لِأَنفُسِكُمْ واسطے تمہاری نفسوں کے فَذُوقُوا پس تم چکھو مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ جو کنتم تھے تم تکنزون تم جمع کرتے تھے اِنَّا بے شک عِدَّتَ الشَّهُورِ بے شک گنتی تعداد الشَّهُورِ مہینوں کی شہرہ مہینہ الشَّهُور اس کی جمع بے شک گنتی بے شک تعداد مہینوں کی عند اللہ ہی پاس اللہ کے اثنا عشر شہرن دو اور دس مہینے بے شک تعداد مہینوں کی پاس اللہ کے دو اور دس مہینے فی کتاب اللہ بیچ کتاب میں اللہ کی یوم خلق السماوات والارض دن اس نے بنایا اس نے تخلیق کیا آسمانوں کو اور زمین یعنی جس دن سے اللہ نے زمین اور آسمان کو بنایا نا مہینے کتنے رہے ہیں بارہ ہی رہے ہیں منہا اس میں کس میں ان مہینوں میں اربعتن چار حرمن حرام ہیں اس میں چار حرام ہیں ذالک الدین القیم یہ دین ہے سیدھا یہ دین یہ ضابطہ زندگی کا کیا ہے القیم سیدھا فلا تظلموا فیہن پس نہ تم ظلم کرو بیچ ان کے کن کے ان مہینوں کے پس نہ تم ظلم کرو فیہن ہنہ کی ضمیر ان چار مہینوں کی طرف جا رہی ہے بیچ ان کے انفسکم نفسوں پر جانوں پر تمہاری وقاتلوا المشرکین اور تم لڑائی کرو تم جنگ کرو مشرکوں سے کافتن پورے کے پورے سب کے سب مل کر اکٹھے ہو کر کما یقاتلونکم کافا طرح جو کما طرح جو یقاتلونکم وہ جنگ کرتے ہیں تم سے وہ جنگ کرتے ہیں تم سے مل کر اکٹھے ہو کر کتنا خوبصورت سا سورہ ہے جمعت کو اکیلے اکیلے ایک ایک مسلمان ملک پر مل کر وہ عیسائی یہودی ہنود حملہ کرتے ہیں ہم اکیلے وہ فلسطین والے اکیلے لڑ رہے ہیں کشمیر والے اکیلے لڑ رہے ہیں عراق والے اکیلے لڑ رہے ہیں افغانستان والے اکیلے لڑ رہے ہیں ہم لڑ نہیں رہے ہم اکیلے بھگت رہے ہیں ہے نا تو اللہ نے کہا کہ جیسے وہ اکٹھے ہو کے لڑتے ہیں تم بھی ان کے ساتھ ویسے ہی اکٹھے ہو کے لڑو وَعَلَمُوا وَجَّانْلُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ کہ بے شک اللہ ساتھ ہے تقویٰ کرنے والوں کے اِنَّمَا النَّسِيُّ بے شک صرف نسی کا ترجمہ نسی ہی لکھ دیجئے بس یہ ایک طریقہ تھا ایک رسم تھی عربوں کی بے شک صرف نسی زیادتن فی الکفر زیادتی ہے کفر میں یُزَلُّ بِهِ الَّذِينَ قَفَرُوا وہ گمراہ کرتا ہے وہ گمراہ کیے جاتے ہیں یُزَلُّ وہ گمراہ کیے جاتے ہیں ساتھ اس کے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا یُحِلُّونَهُ وہ حلال کرتے ہیں اس کو وہ حلال کرتے ہیں اس کو عامن ایک سال وَيُحَرِّمُونَهُ عامن اور وہ حرام کر دیتے ہیں اس کو ایک سال وہ حلال کرتے ہیں اس کو ایک سال اور وہ حرام کرتے ہیں اس کو ایک سال
لِيُطِيُوا تاکہ وہ پوری کر دیں تاکہ وہ پوری کر دیں وہ مکمل کر دیں عِدَّتَ تَعْدَاد مَا حَرَّمَ اللَّهِ جو حرام کی ہے اللہ نے بے شک صرف نسی زیادتی ہے کفر میں وہ گمراہ کیے جاتے ہیں ساتھ اس کے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ حلال کرتے ہیں اس کو ایک سال اور وہ حرام کرتے ہیں اس کو ایک سال تاکہ وہ پوری کر دیں وہ طے کر دیں وہ پوری کر دیں تعداد جو حرام کی ہو اللہ نے فَيُحِلُّ مَا حَرَّمَ اللَّهِ بس وہ حلال کرتے ہیں جو حرام کیا ہے اللہ نے زُيِّنَا خوشنما بنا دیا ہے مزین کر دیا ہے خوشنما بنا دیا ہے لہم واسطے ان کے خوشنما بنا دیے گئے ہیں واسطے ان کے سوء برے اعمالہم عمل ان کے یعنی ان کے جو گناہ کے حرام کو حلال کر دینے کے برے اعمال ہیں وہ ان کے لیے خوشنما بنا دیے گئے ہیں وہ انہی میں خوش ہیں اللہ اور اللہ لا یختل قوم الکافرین نہیں وہ ہدایت دیتا کافر قوم کو یا ایوہ الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو ما لکم کیا ہے واسطے تمہارے یعنی کیا پرابلم ہے تمہاری کیا مسئلہ ہے تمہارا ما لکم کیا ہے واسطے تمہارے اذا قیل لکم جب کہا جاتا ہے واسطے تمہارے اے ایمان لانے والو اے لوگو جو ایمان لائے ہو کیا ہے واسطے تمہارے جب کہا جاتا ہے واسطے تمہارے انفرو فی سبیل اللہ کہ تم نکلو فارارا فرار بھی تو اسی سے ہی ہے نا مفرور مفرور کون ہوتا ہے فرار ہونے والا کیا کرتا ہے نکل جاتا ہے بھاگ جاتا ہے دو قیدی جیل میں سے فرار ہو گئے اب یاد رہے گا ہمیشہ نا آپ ان لفظ کو اردو کے ساتھ ریلیٹ کر کے پڑھیں گے تو آپ کو رٹا نہیں لگانا پڑے گا پھر سمجھ آ جائے گی پھر یاد رکھنا آسان ہوگا جب کہا جاتا ہے واسطے تمہارے تم نکلو فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں فَاقُلْتُمْ مِلَ الْأَرْضِ بھاری ہو جاتے ہو تم سقیل فَأَمَّا مَنْ سَقُلَتْ مَوَازِينُهُ جس کے عمل سقیل ہوں گے بھاری ہوں گے کھانا بھی کہتے ہیں کہ کھانا بڑا سقیل ہے کیا ہوتا ہے بیٹھ ہی جاتا ہے جا کے میدے میں نہ آگے جاتا ہے نہ پیچھے جاتا ہے ہضم نہیں ہوتا ہے نا سقیل کھانا سقیل ہو جاتے ہو بھاری ہو جاتے ہو بوجھل ہو جاتے ہو تم طرف زمین کے مطلب زمین سے چمٹ کے رہ جاتے ہو یہ نا غزوہ تبوک سے پہلے اللہ جہاد کے لیے جھنجھوڑ رہا ہے کیا مطلب ہے کیا پرابلم کیا ہے تمہیں کہا جاتا ہے اٹھو جہاد کرو دین کی دعوت دو اشاعت کرو اور تم اتنے بھاری ہو جاتے ہو کہ تمہارے قدم اپنے گھروں کی زمین سے چپک جاتے ہیں اپنی دکانوں سے چمٹ کے رہے تم زمین کے سے چمٹ کے رہ جاتے ہو ساقل تم بھاری ہو جاتے ہو بوجھل ہو جاتے ہو تم طرف زمین کے اور با محاورہ مطلب کیا ہے چمٹ جاتے ہو تم زمین کے ساتھ آرازوی تم آقا مطلب کیا راضی ہو گئے ہو تم خوش ہو گئے ہو تم کیا راضی ہو گئے ہو تم خوش ہو گئے ہو تم پسند کر لیا تم نے پھر حیات دنیا من الاخرہ دنیا کی زندگی کو آخرت پہ ارے جہاد اور ہجرت اور دعوت اور تبلیغ کے لیے کیوں نہیں نکلتے ہو زمین کے ساتھ کیوں چمٹ جاتے ہو کیا زمین کی زندگی کو اس آخرت کی جنت کی زندگی سے زیادہ پسند کرنے لگے ہو آج کے حالات پر تبصرہ ہے ایسے لگتا ہے وہ تبوک پر نہیں آج پر تبصرہ ہے کیا راضی ہو گئے ہو تم ساتھ زندگی دنیا کی من الاخرتی آخرت سے اللہ نے پھر آنکھیں کھولی فما متاع الحیات الدنیا فی الاخرتی الا قلیل ارے کس دنیا کی زندگی کو ترجیح دے رہے ہو کس زمین سے چمٹ رہے ہو پس نہیں فما پس نہیں متاع الحیات الدنیا فائدہ متاع فائدہ حیات الدنیا دنیا کی زندگی کا فی الاخراتی بیچ آخرت میں الا قلیلن مگر تھوڑا اس تھوڑے کے ساتھ چمٹ گئے ہو وہ زیادہ کو چھوڑ کے پس نہیں فائدہ دنیا کی زندگی کا بیچ آخرت میں مگر تھوڑا الا تنفرو اگر نہیں یہ کہ نہیں یا اگر نہیں تنفرو تم نکلو گے یعذبکم وہ عذاب دے گا تم کو اور بھوکت تو رہے ہیں عذاب ہم عذاب دے گا تم کو
افغانوں کی مدد کے لیے جہاد نہ کم کرنے کے لیے ولا تنفرو کا عذاب آج اپنے وانا اور وسارے میں بھگت رہے ہیں کہ نہیں بھگت رہے ہیں؟ اگر نہیں تم نکلو گے وہ عذاب دے گا تم کو عذاباً علیماً, ایک عذاب دردناک. اور عذاب کیا دے گا؟ وَيَسْتَبْدِلْ, وہ کیا کر دے گا؟ اور وہ بدل دے گا قوماً, ایک قوم کو, غیرکم, سوائے تمہارے, یعنی تمہیں لے جائے گا اور تمہاری جگہ کسی اور قوم کو لے آئے گا. لو یہ کیسے کرے گا؟ نہیں نہیں, وَلَا تَزُرُّوْخُ شَيَّا, اور نہیں تم ضرر دے سکو گے اس کو کچھ بھی. وہ تبدیل کر دے گا, وہ بدل دے گا ایک قوم کو سوائے تمہارے, اور نہیں تم ضرر دے سکو گے, نقصان دے سکو گے اس کو کچھ بھی. وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, اور اللہ اوپر ہر چیز کے قدرت رکھنے والا ہے. إِلَّا, اگر نہیں, تنصروہو, تم مدد کرو گے اس کی, کس کی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اگر نہیں, یہ کہ نہیں تم مدد کرو گے اس کی, فقد, پس یقیناً, نصرہ اللہ, مدد کی اس کی اللہ نے, مدد کی اس کی اللہ نے, اس جب, اخرجہو, نکالا اس کو, کس کو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو. کہاں سے اخراج؟ مکہ سے اخراج, ہجرت کا واقعہ. اگر نہیں تم مدد کرو گے اس کی, پس یقیناً مدد کی اس کی اللہ نے, اس جب, اخرجہو, نکالا اس کو, اللذینہ, ان لوگوں سے جنہوں نے, کفرو, کفر کیا, ثانی اثنائنی, دوسرا دوکا, اس ہما, جب وہ دونوں تھے, فلغاری, جب نکالا اس کو ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا, دو کا دوسرا, جب وہ دونوں تھے, فلغاری, غار میں, اس سے قولو, جب وہ کہہ رہا تھا, لِسُوحِ بِهِ, واسطے اس کے ساتھی کے, لَا تَحْزَن, حَا زَا نُون, کون کہہ رہا ہے, کس کو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یارِ غار, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرما رہے ہیں, لَا تَحْزَن, نہ تو غم کر, نہ تو دکھ اور غم کا شکار ہو, اِنَّ اللَّهَ مَعَنَا, بے شک اللہ ساتھ ہے ہمارے. فَانْزَلَ اللَّهُ, پس اتارا اللہ نے, سکینتہو, سکینہ اس کا, عَلَيْهِ, اوپر اس کے, وَعَيَّدَهُ, اور مدد کی اس کی, بِجُنُودٍ, ساتھ کچھ لشکروں کے, کون سے لشکر؟ لَمْ تَرَوْهَا, نہیں تم دیکھتے اس کو, نہ تو غم کر, بے شک اللہ ساتھ ہے ہمارے. پس اتارا اللہ نے, سکینہ اس کا, اوپر اس کے, اور مدد کی اس کی, ساتھ کچھ لشکروں کے, نہیں تم دیکھتے اس کو, وَجَعَلَا, اور اس نے بنایا, کلمت الَّذِينَ قَفَرُ السُّفْلَا, کلمہ, بات, ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا, سُفْلَا, کیا مطلب ہوگا؟ اَسْفَلَ سَافِلِينَ, اسفل من النار, کیا مطلب ہوتا ہے؟ سب سے نیچے. کلمہ یا بات, ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا, نیچے, پست, یعنی اللہ نے کافروں کا بول نیچا کر دکھایا. وَقَلِمَةُ اللَّهِ الْعُلْيَا, اور کلمہ یا بات اللہ ہی کی بلند ہے, اور کلمہ یا بات اللہ کا ہی, عُلْيَا, عُلُوف کا مطلب بلند ہے. واللہ عزیز و حکیم, اور اللہ زبردست حکمت والا ہے. اچھا, نہ نکلنے کا تو انجام, اب پھر حکم, انفرو, نکلو, خفافاً, ہلکے, وثقالاً, بوجھل, بھاری, نکل کے کیا کریں؟ وجاہدو, اور جہاد کرو, بی اموالکم و انفسکم فی سبیل اللہ, ساتھ تمہارے مالوں کے اور ساتھ تمہاری جانوں کے, بیچ راستے میں اللہ کے. کیوں کیوں کریں جہاد؟ ذالکم, یہ تمہارا, یعنی یہ تمہارا کام, جہاد کا عمل, صحیح کوشش, یہ تمہارا,
خَيْرٌ لَكُمْ بہتر ہے واسطے تمہارے ان کنتم تعلمون اگر ہو تم جانتے. لو کانا اگر وہ ہوتا عارضاً فائدہ قریباً آسان قریب نزدیک وسفراً اور سفر قاصداً ارادہ کیا جانے والا ہلکا اگر وہ ہوتا عارضاً فائدہ سامان مال قریبی وسفراً اور سفر قاصداً قصد کیا جانے والا یا ہلکا یعنی جس کا ارادہ ہو سکتا تھا لَتَّبَعُوكَ البتہ وہ پیچھے آتے تیرے البتہ وہ پیروی کرتے تیری وَلَاكِن اور لیکن بَعُدَتْ دور ہو گیا عَلَيْهِمُ الشُّقَّ اوپر ان کے مشقت اوپر ان کے کٹھن اور لیکن دوری راستہ بعد کہتے ہیں دوری کو اور دوری کس میں ہوتی ہے راستے میں اور لیکن وہ دوری وہ راستہ اوپر ان کے کٹھن ہو گیا مشقت طلب ہو گیا وَسَّيَا حَلِفُونَ بِاللَّهِ اور ان قریب وہ حَا لَام فَا حلف کہتے ہیں قسم کو اور ان قریب وہ قسمیں کھاتے ہیں یا ان قریب وہ قسمیں کھائیں گے باللہ ذات اللہ کے لَوْ اسْتَطَعْنَا البتہ اگر استطاعت رکھتے ہم اگر استطاعت رکھتے ہم طاقت رکھتے ہم لَخَرَجْنَا مَعَكُمْ البتہ نکلتے ہم ساتھ تمہارے اور ان قریب وہ قسمیں کھائیں گے ان قریب وہ حلف اٹھائیں گے ساتھ اللہ کے اگر استطاعت طاقت رکھتے ہم البتہ نکلتے ہم ساتھ تمہارے یُحْلِقُونَ أَنفُسَهُمْ وہ ہلاک کرتے ہیں وہ ہلاک کرتے ہیں وہ ہلاکت میں ڈالتے ہیں وہ تباہی میں ڈالتے ہیں جانوں کو ان کی وَاللَّهُ يَعْلَمُ اور اللہ وہ جانتا ہے اِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ کے بے شک وہ البتہ وہ جھوٹے ہیں صدق اللہ العظیم